الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله مولانا العظيم صدر محفل معزز علماء کرام عزیز طلباء اور میری بیٹیوں آج یوم پاکستان ہے اور آج کے دن پیغام پاکستان کانفرنسز کے انعقاد پر آغا سید جواد نقوی اور ان کے رفقاء ہدیہ تبریک و تحسین کے مستحق ہیں. اس دن قرارداد پاکستان کی یاد منائی جاتی ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان کیوں بنایا. جب میں قرارداد پاکستان کو پڑھتا ہوں تو قرآن مجید کا ایک قصہ مجھے یاد آتا ہے. اللہ جل شانہ نے قرآن مجید میں بہت سے قصص بیان فرمائے اور یہ فرمایا کہ ان قصوں میں اولو الالباب کے لیے عبرت ہے، نصیحت ہے. انہیں عبرت آموز قصوں میں ایک قصہ حضرت مسیح ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے. سورہ المائدہ آیت نمبر 112 سے 115 تک تلاوت کیجئے، اس میں تفکر اور تدبر کیجئے. فرمایا گیا اور ہمیں اللہ نے یہ کہا کہ اذ قالا، یاد کرو یہ واقعہ، یہ قصہ تمہارے یاد کرنے کا ہے، اسے یاد رکھو. حواریوں نے ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے درخواست کی، هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائده من السماء، کیا آپ کا رب ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل فرما سکتا ہے؟ خانے آسمانی جس پہ کھانے چنے ہوں یا بے محنت روزی ہمیں مل جائے تو کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ حضرت مسیح نے فرمایا اتقوا اللہ ان کنتم مؤمنین، دیکھو اگر تم مومن ہو تو اللہ سے ڈرو، ایسی فرمائش نہ کرو. اللہ نے روزی حاصل کرنے کے ذرائع مقرر کر رکھے ہیں، تو جو وسائل اللہ نے عطا فرمائے ہیں مومن کو چاہیے کہ انہیں وسائل سے روزی حاصل کرے. لیکن یہ قدیم زمانے سے ایک خواہش انسان کے دل میں پیدا ہوتی چلی آ رہی ہے، اور آج بھی دست غیب کی صورت میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ وظیفے پڑھتے ہیں، اس کے لیے چلا کشی کرتے ہیں. یہ چیزیں اللہ نے ہمیں نہیں سکھائیں، اللہ نے ہمیں محنت سکھائی. پیر ہو عالم ہو، محنت سکھائی کہ محنت سے اپنا رزق حاصل کرو، اپنی وجاہت اور اپنا علم نہ بیچو. ہم جتنے پیر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم سب کے پیران پیر سیدنا و مولانا و امامنا علی المرتضی کرم اللہ وجہ ہیں. کتنی نسبتیں ان کو حاصل تھیں کہ ان میں سے ایک نسبت کا ذرہ بھی آج کسی کو نصیب ہو تو اس کے آستانے پر لمبی لمبی لائنیں لگ جائیں اور لگتی ہیں اسی نسبت سے. لیکن مولا علی اپنی روزی کیسے کماتے تھے؟
रातों को मेहनत कर रहे हैं, और यहूदियों के हाँ उनके बाग में मेहनत कर रहे हैं। अब वो सब वाक़यात आपके सामने हैं, मैं दोहराना नहीं चाहता हूँ। तो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने भी यही बात समझाई। इसके जवाब में हवारियों ने कहा कि हज़रत हमारा मकसद ये है कि हमें इत्मीनान से हमें रोज़ी मिल जाए और हम इत्मीनान दिल जमई के साथ अल्लाह की इबादत कर सकें, और जो कुछ आप हमारे पास पयाम लेकर आए हैं हमें इल्म यकीनी हासिल हो जाए कि वो सब सच है और हम इस पर गवाह भी हों। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने देखा कि इनकी फरमाइश का मकसद सही है, तो अल्लाह से एक दुआ की। اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك। اے اللہ ہم پر آسمانی خان نازل فرما جس دن وہ نازل ہو تاکہ ہم اس دن کو اپنے لیے اپنے اگلوں پچھلوں کے لیے مسرت کا دن قرار دیں۔ کتنی بڑی عزت ہے شرف ہے کہ اس دن اس قوم پر آسمانی دسترخوان نازل ہوا، ان کو آسمانی اور جنتی کھانا ملا، اور اس کے ساتھ وَآیَتَم مِنک تیری قدرت اور میری صداقت کا ایک نشان قرار پائے۔ وَرْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، اللہ سے یہ دعا کرتی ہے۔ اللہ جل شانہ نے اس کے جواب میں جو بات کہی بس میں اس کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ فرمایا انی منزلها علیکم، قال اللہ انی منزلها علیکم، فرمایا میں تمہاری فرمائش پوری کر دوں گا، آسمانی دسترخوان تم پر اتار دوں گا۔ اس کے ساتھ ایک تحدید بھی فرما دی، ایک تحدید بھی فرما دی۔ اس تحدید کے ذکر سے پہلے اس جانب توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان جس میں آج ہم زندگی بسر کر رہے ہیں، اور اس سرزمین پاکستان سے اللہ ہمیں طرح طرح کا رزق عطا فرما رہا ہے، یہ مائدہ آسمانی ہے، یہ آسمانی دسترخوان ہے۔ یہ دسترخوان اللہ نے ہمیں ہماری فرمائش پر دیا، یہ ہمارے لیے اللہ کی منہ مانگی نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں دی، بن مانگے نہیں ملی، جیسے ان لوگوں نے فرمائش کی تھی اور انہیں اللہ نے اس نعمت کے بارے میں ایک جواب دیا۔ اللہ نے ہماری فرمائش پوری کی، منہ مانگی نعمت یہ پاکستان اللہ نے ہمیں عطا فرمایا۔ اچھا، اب اس کے بعد اللہ کی جو دھمکی ہے، جو تحدید ہے، وعید ہے، وہ ہم سب کو اپنے دل میں بٹھا لینی چاہیے۔ فرمایا کہ میں دسترخوان تو عطا کروں گا، لیکن فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ، اس کے بعد اگر کسی نے کفران نعمت کیا، اس کے بعد اس نعمت منہ مانگی نعمت ملنے کے بعد اگر کسی نے کفران نعمت کیا، فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ، تو پھر سزا بھی میں ایسی دوں گا کہ ویسی سزا جہان میں کسی کو نہ دی ہو۔ اس سے ہمیں ایک اصول معلوم ہو گیا، کسی بھی نعمت کی ناشکری اللہ کے یہاں جرم ہے اور اس کی سزا ملتی ہے، لیکن منہ مانگی نعمت کی ناشکری کی جائے تو اس کی سزا غیر معمولی ہوا کرتی ہے۔ یہ ایک اصول ہمارے سامنے آیا، پاکستان ہمارے لیے آسمانی دسترخوان ہے، یہ ہمارے لیے منہ مانگی نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی۔ اب اس کا دوسرا حصہ دیکھیے کہ اگر اس نعمت کی ناشکری کریں گے تو سزا بھی غیر معمولی ہوگی۔ پاکستان کی
بننے کے بعد کی ہماری پوری تاریخ وہ آپ کے سامنے ہے. ہمیں ایک سزا اس ناشکری کی 1970 میں مل چکی ہے, جب یہ عظیم مملکت اسلامی دو لخت ہو گئی اور ہندو کے سامنے ہمیں جھکنا پڑا. یہ ایک بڑی سزا تھی, لیکن اس سزا کے بعد بھی ہم نے کوئی عبرت حاصل نہیں کی, ایک دوسرے پر الزام تلاشی کرتے رہے. وہ مقصد بھلا دیا جو قرارداد مقاصد, جو قرارداد پاکستان میں ہم نے پیش کیا تھا کہ ہم ایک ویلفیئر سٹیٹ بنانا چاہتے ہیں, ایک ایسی مملکت چاہتے ہیں کہ جس میں رہ کر ہم آزادی کے ساتھ اطمینان کے ساتھ تیری عبادت کر سکیں, بلکہ ایک دوسرے پر الزام ہے, اتہام ہے. اور 1971 کے بعد آپ دیکھ لیجئے کہ یہ خلفشار, یہ انتشار بڑھتا چلا گیا, اس لیے کہ ہم نے نعمت کی ناقدری کی, ناشکری کی. اور آج ہم کس سزا سے گزر رہے ہیں؟ یہ میٹھی میٹھی باتیں, یہ نعرے ہمیں بہت جچتے ہیں, لیکن ہمیں سوچنا چاہیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا سبب کیا ہے. ہم لوگ سزا کے دور سے گزر رہے ہیں, اور اس وقت سزا کیا ہے؟ وہی سزا جو اللہ نے یہود اور نصارہ کو دی تھی, وہ القینا بینہم العداوۃ والبغضاء الی یوم القیامہ, ہم نے ان کے دلوں میں عداوت اور بغض ڈال دیا. یہ سزا ہم کو مل رہی ہے, سیاسی جماعتیں ہوں یا مذہبی جماعتیں ہوں. دیکھیے, تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, دیکھتے ہو کو سب اکٹھے ہیں لیکن دل پھٹے ہوئے, دل جدا جدا ہیں. یہ نفاق ہے, نفاق, منافقت کی سزا یہ آج ہمیں مل رہی ہے. یہ منافقت, یہ بذات خود ایک سزا ہے. اکٹھے ہونے کے باوجود جب الگ الگ بیٹھتے ہیں تو پھر وہی عداوت کی اور بغض کی باتیں ہوتی ہیں, یہ سزا ہے. اب اس سزا کا, اس سے ہم کیسے نکل سکتے ہیں؟ اس کا طریقہ اللہ نے فرمایا کہ یہ قرآن ہے, قرآن کی طرف پلٹو, قرآن کے ساتھ چمٹ جاؤ, اللہ تمہیں مشکلات سے نکلنے کی راہ عطا فرمائے گا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو اللہ سے ڈرتا ہے, اللہ کے حکموں کو مانتا ہے, اللہ اسے مشکلات سے نکلنے کی راہ عطا فرماتا ہے. اور اللہ نے یہ بھی فرمایا قرآن مجید میں, اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ, اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. ایک تو ظلم یہ ہوتا ہے کہ انسان کسی کو مارے, کسی کا حق چھین لے, کسی کی زمین پہ قبضہ کر لے, یہ بھی ظلم ہے. لیکن یہ بھی ظلم ہے کہ اقرار کیا جائے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اقرار کیا جائے کہ قرآن ہمارا امام ہے, اقرار کیا جائے کہ خلفاء راشدین ائمہ اہل بیت وہ ہمارے سردار ہیں, لیکن ان کی بات نہ مانی جائے, یہ ایک ظلم ہے. اور یہ ظلم وہ ہے جو ہم خود اپنے اوپر کر رہے ہیں. نکلنے کی راہ صرف یہی ہے کہ اللہ سے اور اللہ کے رسول سے اور اپنے ائمہ کے دامن کو تھام لیں, چمٹ جائیں, اور قرآن نے جو راہ دکھائی ہے اس راہ پر رواں ہو جائیں, دواں ہو جائیں. اس کے سوا آج بچنے کا کوئی اور راہ نہیں ہے. صاحبو, یہ مفادات, مفادات پہلے بھی ہمیں آپس میں لڑواتے رہے اور آج بھی لڑوا رہے. یہاں ہم نے باتیں سنی, اور یہ باتیں آج کی نہیں, بڑی مدت سے کی جا رہی ہیں. دلی کے لال قلعے پر جھنڈا لہرانا ہے, دلی کے لال قلعے پر جھنڈا لہرانا. او بھائی, اگر وہاں جھنڈا لہرانا تھا تو پاکستان کس لیے آئے تھے, یا پاکستان کس لیے بنایا تھا؟ وہ لال قلعہ تو پہلے تھا ہمارے پاس, وہاں لہرا لیتے, تو اس کو چھوڑ کر ہم یہاں کس لیے آئے؟ اور یہ بھی بات ہوتی ہے کہ مسلح بیچ کر خنجر خریدو. کتنی مدت سے, 80 سے ہم نے مسلح بیچ کر خنجر خریدے ہیں, اور اس کا انجام ہم دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. یہ پیغام پاکستان جو آج تقسیم کیا گیا, اس کے آخر میں ایک فتویٰ موجود ہے.
جس پر یہ سب مسلوں اور خنجر والوں نے دستخط کیے ہوئے ہیں. اس میں لکھا ہوا ہے جہاد کا وہ پہلو جس میں جنگ اور قتال شامل ہیں کو شروع کرنے کا اختیار صرف اسلامی ریاست کا ہے اور کسی شخص یا گروہ کو اس کا اختیار نہیں ہے. کسی کو اختیار نہیں ہے کہ مسلح بیچو اور خنجر اٹھاؤ اور تلوار نکالو اور مشین گن چلاؤ. کسی کو اختیار نہیں ہے. یہ کسی بھی فرد یا گروہ کے ایسے اقدامات کو ریاست کی حاکمیت میں دخل اندازی سمجھا جائے گا اور ان کے یہ اقدامات ریاست کے خلاف بغاوت تصور ہوں گے جو اسلامی تعلیمات کی روح سے سنگین اور واجب تعزیر جرم ہے. یہ ہے پیغام پاکستان جو آج ہمیں دیا گیا اور اس پر ہم سب نے اتفاق کیا. تو صاحبو اصل مرض کیا ہے؟ مسلح والوں نے اپنا کام چھوڑ دیا, خنجر والوں نے اپنا کام چھوڑ دیا. اصل بیماری یہ ہے. مسلح والوں کو چاہیے کہ اپنا کام کریں, خنجر والوں کو چاہیے کہ وہ اپنا کام کریں. چونکہ ہم نے اپنا کام چھوڑ دیا, اس وجہ سے خرابی ہمارے اندر پیدا ہوئی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے مرکز کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.